وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. غوث عالم بمن بيسر وسامى مدد قبل ايدي مدد كعبه امام مدد انتظار کرم من عيني را اے خدا جو خدا بین و خدا دا مدد. تقریر تو آپ نے ایک لمبا وقت بھی ہو گیا تقریر بہترین سن بھی لی صبر پر اور صبر کے معنی بھی خوب اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئے کہ معصیت پر صبر اور مصیبت پر صبر یعنی شریعت کے احکام کی پابندی ہے. معصیت پر صبر، طاعت پر صبر، یعنی نفس جس کی طرف راغب ہو نفس کو اس سے روکنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں لگ جانا اور وہ شریعت کا راستہ ہے، وہ صراط مستقیم ہے، وہی سیدھی راہ ہے اور اس کا مخالف بددین گمراہ ہے. یہ سیدھی راہ، اس کے بارے میں یہ ہے میری سیدھی راہ، اس پر چلو اور راستے نہ چلو کہ بھٹک جائے. تو انہوں نے اسی صبر کے بارے میں، اسی شریعت کے احکام کی پابندی کے بارے میں آپ کو بتایا. تمام اصول امن نظام کی اور اولیاء اللہ کی صبر کی واقعات سنا کہ صبر کریں، سیدھی راہ چلیں یعنی شریعت کی راہ، لیکن یہ سیدھی راہ چلنا اور اس پر قائم رہنا، چلتے رہنا، یہ جو ہے یہ مشکل امر ہے. اسی لیے ایک جگہ بلکہ ہم نماز میں جب آتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں تو سورہ فاتحہ اللہ کا کلام، اس میں دعا تعلیم اور بندوں کی طرف سے ارشاد ہوئی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے کہ بندوں پر وہ گستردہ فرماتا اور وصول الی اللہ کا طریقہ بتاتا کہ سیدھی راہ چلو گے تو کیسے چل پاؤ گے. سبحان اللہ،
کیسے پہنچو گے اللہ تک؟ آؤ تو نماز میں دو دعا پانچ بار واجب فرماؤ، آؤ میری بارگاہ میں اور عرض کرو، تو سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں الحمدللہ، تو باہر بھی پڑھتے ہیں اور نماز میں بھی پڑھتے ہیں. کچھ فرقے ہیں جو نماز میں پڑھے تو سب ٹھیک ہے، نماز کے باہر پڑھے تو ان کا کھانا حرام ہو جاتا ہے. بسم اللہ کا کھانا شیطان نہیں کھاتا، سورہ فاتحہ کا کھانا یہ لوگ اس کے گرو یہ نہیں کھاتے. تو اس میں بلایا اللہ نے، تو اس میں یہ سب عرض کرنے کے بعد اس کی حمد بیان کرنے کے بعد آؤ حمد بیان کرو، یوں عرض کرو، پھر آؤ ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کریں. تو عبادت کریں یہ اللہ کا بہت بڑا بہت کرم بہت احسان ہے کہ اس نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے اپنی بارگاہ میں بلایا. پھر کہیں تمہیں اس میں کہیں تمہیں عجب لاحق نہ ہو، کہیں تمہیں گھمنڈ نہ ہو جائے کہ میں اللہ کی بارگاہ میں اور میں اس کی عبادت کرتا ہوں، یہ نہ ہو. تو آؤ پھر یوں بھی عرض کرو، ایاک نستعین، اس عبادت پر ہم تجھی سے اختیار کریں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایسے عرض کرو اور آؤ، اور کیسے جمع کے سہرے سے؟ کچھ فرقے ہیں کہ ہم تو اکیلے چلیں گے، اکیلا چلیں گے، وہ بات نہیں ہے. آؤ اور ایسے عرض کرو جمع کے سہرے سے، اور پھر یوں عرض کرو اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھا راستہ چلا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سیدھا راستہ چلا تھا جو شریعہ سے آپ نے بار بار سنا. سبحان اللہ، کیا کہ چلا، اعلیٰ حضرت ترجمہ فرمایا چلا، اور کچھ لوگوں نے ترجمہ کیا دکھا. ترجمے دونوں ٹھیک ہیں، بات یہ ہے کہ جس نے دیکھا نہیں ہے، اندھا ہے، اسے پتا ہی نہیں ہے، اس نے کہا دکھا. اور اعلیٰ حضرت کیوں عرض کرتے ہیں چلا؟ کیونکہ محمد رسول اللہ آئے، صحابہ کرام آئے، صدیق اکبر آئے، صحابہ آئے، تابعین آئے، مہدی آئے، غوث اعظم آئے، اور ابو البرکات آئے، خواجہ غریب نواز آئے. یہ سیدھا راستہ روشن چمک رہا ہے، لیکن چلتے رہنا ہمارے بس کی بات نہیں ہے. تو سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. لیکن اس سیدھی راہ جو ہے کس کی راہ؟ جن پر تیرا ایمان، سبحان اللہ، جن پر تیرا احسان ہوا، اسی کو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے خدا. سبحان اللہ، کیا پہن سکے جو یہ سراغ لے کے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہاں یہ ان کی نماز ہوگی کہ ان کا خیال آ جائے تو چوپائے اور بہائم سے ارے وہ تو وہ ہیں. اگر ان کے غلامان غلام کی معیت میں نماز اور ان کو سوچ کر اور ان کی معیت میں اور ان کے وسیلے سے نماز پڑھی جائے گی، وہی نماز قبول ہوگی. سبحان اللہ، بے شک. جو محمد رسول اللہ کی معیت میں اور ان کے عشق میں سرسار ہو کر پڑھی جائے گی، وہی نماز قبول ہوگی، ورنہ ساری نمازیں منہ پر مار دی جائے گی، سارا عمل کوئی قبول نہیں. تو ہے یہ پھر یہ سیدھی راہ جو ہے، یہ سیدھی راہ اور حق و باطل کی جنگ یہ بہت پہلے سے چلی آ رہی ہے، اور یہ سیدھی راہ یہ آسان نہیں ہے. اعلیٰ آپ نے بتایا تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہِ خدا، وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. سبحان اللہ. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ارشاد فرمایا. حضرت عبداللہ ابن مسعود سے مروی ہے, وہ فرماتے ہیں خطن و خط خطوطن ان یمین ہی و ان شمال ہی وقال هذا سبيل الله وهذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو اليه. اور پھر وہی آیت جو میں نے پڑھی اس کی قرآن فرمائی سرکار. سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک سیدھی راہ کھینچی. تو سیدھی راہ جو ہے, یہ سیدھی راہ, یہ شریعت کی راہ اور یہ صراط مستقیم, یہ آسان نہیں ہے بلکہ اس کے دائیں بائیں بہت سارے شیطان ہیں جو اپنی طرف بلا رہے ہیں. بد مذہب فرقے بھی ہیں اور ایسے بھی ہیں جن کی بد مذہبی ابھی حد کفر تک نہیں پہنچی, اور فاسق و فاجر بھی ہیں جو اپنی طرف بلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آؤ یہ سیدھی راہ. لیکن سرکار نے وہ سیدھی راہ کھینچی اور پھر دائیں بائیں کچھ اور لکیریں کھینچی اور فرمایا کہ یہ سیدھی راہ جو ہے یہ اللہ کی راہ ہے. سبحان اللہ. اور یہ جو دائیں بائیں ہیں یہ جو ہے یہ وہ راہیں ہیں جن پر ہر ایک پر شیطان بیٹھا اور اپنی طرف بلا رہا ہے. تو سیدھی راہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ملائکہ کا سجدہ کرنا, یہ سیدھی راہ ہے. اور اس سے انکار کرنا اور نبی کی دشمنی میں وہ انکار کرنا, یہ شیطان کی راہ ہے. اور سیدھی راہ کیا ہے کہ ہمیں بتایا گیا کہ جو کچھ جب سے تم سے کوئی یہود و نصارہ کوئی بات کہیں تو ان کی نہ پوری طرح سے تصدیق کرو نہ تکذیب کرو, بلکہ یہ کہو کہ ہم اس پر ایمان لائے جو ہماری طرف اللہ نے بھیجا. سبحان اللہ. تو ان کو بلیور ماننا, ایمان والا کہنا, یہ شیطان کی راہ ہے. اور قرآن کی راہ سے ان کو کافر کہنا, یہ سیدھی راہ ہے. اور سیدھی راہ کے بارے میں یہ بتایا, اور یہ بتایا کہ وعد اعظم کی پیروی کرو اور اکیلا مت چلو, کیونکہ اگر اکیلے اکیلے چلو گے تو شیطان تمہاری راہ مار سکتا ہے. منشزہ فی النار. وہ جو اکیلا گیا وہ جہنم میں گیا, تو جس نے یہ راہ چلی تو وہ جو ہے وہ جہنم کا راستہ ہے, تو اس پہ مت چلو. بلکہ اور بات یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے, بلکہ یہ ہے کہ اگر کوئی حق پر قائم ہے اور سارے لوگ اس کے خلاف ہیں لیکن وہ اس سواد اعظم پر قائم ہے, تو اس کا راہ, اس کی راہ اور اس کے ساتھ میں بہت بڑی جماعت ہے, کیونکہ وہ صحابہ کرام کی جماعت کے ساتھ میں ہے. سبحان اللہ. یہ ہے سیدھی راہ. اور ان کی راہ مت چلو جنہوں نے یہ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں, ان کو تو معاذ اللہ دیوار کے پیچھے کا علم بھی نہیں. معاذ اللہ. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے دنیا کو اتار دیا, اب میں اس کو اور اس میں ہونے والے واقعات کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی. یہ وہ روشنی ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روشن فرمائی, جیسے کہ پہلے کے انبیاء اکرام کے لیے روشن فرمائی. تو یہ وہ عقیدہ ہے کہ ما کان ما یکون
کہ ان کو پیچھے جو حکم ہو چکا اور جو ہوگا اس سب کا علم ہے. یعنی امام بوزیری فرماتے ہیں دنیا میں یہ عقیدہ رکھنا یہ سیدھی راہ ہے, اور اس کے خلاف عقیدہ رکھنے والا جو ہے وہ شیطان کی راہ پر. بے شک بے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. سرکار نے اس کی تفسیر فرمائی کہ میرے بعد نبوت نہیں, تو پھر جو تجویز کرے اور ایسا عقیدہ رکھے وہ ضرور شیطان کی راہ ہے, وہ سیدھی راہ نہیں ہے. اور جو کچھ علم اور باقی علوم اور سب کا لوح محفوظ کا علم سرکار کے علم کا ایک ذرہ ہے, ایسا ماننا یہ سیدھی راہ ہے, اور اس سے بھٹکا ہوا جو غلط راستہ ہے وہ ضرور شیطان کا راستہ ہے. تو ہمیں یہ تعلیم ہوئی, اور پھر اسی آیت کریمہ میں جب ہم کو یہ بتایا گیا اور یہ کہا گیا کہ ایسے عرض کرو میری بارگاہ میں آؤ تو یوں عرض کرو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. تو ابھی کچھ لوگوں کا یہ کہنا اور یہ ماننا کہ رد نہ کیا جائے, آج کل بہت یہ عام ہو گیا ہے کہ رد نہ کرو, تو یہ جو ہے یہ وہ سیدھی راہ نہیں ہے. یہ دیکھ لو قرآن عظیم میں یہ جگہ جگہ اور کفار کا اور مذہبوں کا بار بار جگہ جگہ رد کیا گیا, تو یہ کس کی سنت ہے؟ یہ سنت الہی ہے. اور ہم سے بار بار یہ کہا گیا آؤ میری بارگاہ میں یوں عرض کرو اور یہ دعا کرو, تو یہ رد ہوا. اور پھر ہم نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور قرآن کی آیت بھی ہے محمد رسول اللہ والذین معہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. سبحان اللہ بے شک. تو جس کا یہ ماننا ہے کہ تھے اور معاذ اللہ مر کر مٹی میں مل گئے وہ شیطان کی راہ ہے, وہ خود شیطان ہے, لیکن قرآن فرما رہا ہے محمد رسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. سبحان اللہ. اور والذین معہ جو ان کے ساتھ میں ہیں اشداء علی الکفار اور رحماء بینہم, تو کفار پر سخت ہیں اور آپس میں ایک دوسرے سے محبت اور رحمت کے ساتھ میں رحیم ہیں. تو اس میں دیکھو کہ یہ تعلیم ہوئی, اور پہلے اشداء اور کفار آیا تو ترتیب سے سمجھ لو کہ کفار پر سخت بھی ہونا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ آئے محبت. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے, لہج میں اس کے رخ شہدا لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. تو یہی تعلیم تمام اولیاء اللہ نے, غوث اعظم نے, خواجہ غریب نواز نے, اور مہرارا کے تمام بزرگوں نے, سب کی تعلیم یہی ہے, اعلیٰ حضرت کی تعلیم یہی ہے, اور حضور تاج الشریعہ حجت الاسلام حضور مفتی اعظم ہند کی تعلیم یہی ہے. اور وہ یہ تعلیم دیتے دیتے اس دنیا سے چلے گئے, اور یہ کہہ کے چلے گئے اس حد پر قائم رہو گے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جنا بنے گی وہی بنے گا. سبحان اللہ. جو اپنے سینوں میں یہ چار مال, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان رضا. سبحان اللہ. تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. ابھی آپ نے سنا, اور یہ آپ کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہ بشارت دی کہ تم غم مت کرو. کیا ہے؟ لا یزال من امتی امت قائمۃ بامر اللہ, سبحان اللہ, لا یضرهم من خذلهم,
اسی کو یاد ہے ولا من خالفهم حتی آیاتی امام اللہ وهم علی ذلک، کہ ایک گروہ قیامت تک میری امت میں حق پر قائم رہے گا، سبحان اللہ، جمع رہے گا، سبحان اللہ، اس کا مخالف اس کا کوئی کچھ بگاڑ نہ سکتا، سبحان اللہ، سبحان اللہ. تمام بزرگوں کے واقعات آپ نے سنے، ان کے ساتھ میں امتحان بھی ہوا اور لوگوں نے ان کی مخالفت بھی کری، انہوں نے صبر کا مظاہرہ کیا اور اس حق کے ساتھ لگاتار ڈٹے رہے، تو پھر ان کا مخالف ان کا کچھ بگاڑ نہ سکا. اسی طرح تاج الشریعہ کے بارے میں لوگ یہ کہتے رہے اور سمجھتے رہے کہ یہ جو ہیں یہ اب اکیلے رہ گئے، لیکن جاتے جاتے انہوں نے دکھا دیا کہ وہ جو یہ کہتے تھے کہ وہ اکیلے ہیں آج وہ اکیلے ہیں، لیکن وہ رسمی دولہا، رسمی دولہا، رسمی دولہا، سبحان اللہ. میرے غلاموں کا نقش قدم ہے صاحب خدا، کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے، جن کے دل میں ہے اس کے نبی کی چمک، جن کے دل میں ہے اس کے نبی کی چمک، نبی کی چمک، وہ ترستے نہیں روشن، سبحان اللہ. صاف صاف اشاروں میں سمجھو، جن کے دل میں ہے، جن کے دل میں ہے اس کے نبی کی چمک، وہ ترستے نہیں روشنی کے لیے. اور ایک شعر اور ہے اس سے، داغ عشق کے نبی جلوے تیرے عشق کے، جن کے دل میں، جن میں، جن کے دل میں ہے جلوے تیرے عشق کے، تیرے عشق سے نور ہے، جن کا دل تیرے عشق سے معمور ہے، سبحان اللہ، اور تیرے حکم پر سر جھکائے ہوئے ہیں اور کسی مخالف کا، کسی اس کا اپنی مخالفت کا اپنے نفس کے لیے کوئی جواب نہیں دیتے، لیکن شریعت کے لیے کھڑے ہیں اور جمے ہوئے ہیں، تو ان کا عالم یہ ہے کہ جن کے دل میں ہیں جلوے تیرے عشق کے، ہم بے ایک نور ہیں روشنی کے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، روشنی کا ان کو دیکھتے جاؤ، ان کی تعلیمات کو چلو، اور انہوں نے جو بتایا ہے اس پر گامزن رہو گے تو فلاح پاؤ گے، سبحان اللہ. ہمیں اور آپ کو سب کو مسلک اہل سنت والجماعت پر قائم رکھے اور اسی پر ہمارا حج فرمائے اور بزرگوں کے صدقہ و طفیل میں ہماری یاد کی جائی مرادیں پوری فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یا